बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जिसने दुश्मन को पहचाना उसने आधी जंग फतह की और जिसने अपनों को पहचाना उसने पूरी जंग फतह की। जब कभी किसी ज़रूरतमंद की आवाज़ तुम्हारे कानों तक पहुँचे तो अल्लाह का शुक्र अदा किया करो, क्योंकि अल्लाह ने अपने बंदों की मदद के लिए तुम्हें पसंद किया है, वरना वो अकेला ही काफ़ी है सबके लिए। बेशक गुस्सा और कानून दोनों बड़े समझदार हैं। कमज़ोरों को दबा दिया जाता है और ताकतवर से दब जाते हैं। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करें। आप जो देखते हैं उस पर यकीन मत किया करें, क्योंकि देखने में तो नमक भी चीनी की तरह ही लगता है। स्वालिहीन 3 चीज़ों की वसीयत किया करते थे: ज़बान बंद रखने की, कसरत से इस्तग़फ़ार की और लोगों से किनारा कश रहने की। अस्तग़फ़िरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, हर बंदे को अल्लाह ताला का पैगाम है कि ए इब्ने आदम, तू मेरी ज़रूरतमंद बंदों पर अपनी कमाई खर्च कर, मैं अपने ख़जाने से तुझको देता रहूँगा। या अल्लाह, तू हम सबको देने वाला बना। आमीन। कितने भी दूर हों आंखें कभी नम ना हो, या खुदा मेरे भाइयों की तकदीर में खुशियाँ कभी कम ना हो। आमीन। मुबारक हैं वो लोग जो अपनी तदबीर उस वक्त भी जारी रखते हैं जब ज़माना उनका मजाक उड़ा रहा होता है। तकदीर, मुकद्दर, नसीब, किस्मत, इनमें कोई फ़र्क नहीं। क्या ये है भी या नहीं, या हम लकीर के फ़कीर हैं। बेटी को रुखसत करते वक्त जेवरात और जहेज के ढेर मत दो, उसे इज्जत और खुद मुख्तियारी का तोहफा दो। अपनी जायदाद में से उसका हिस्सा दो ताकि वो किसी पर बोझ ना बने, बल्कि अपने पाँव पर खड़ी हो। जहेज वक्ती सहारा है और हक की वरासत जिंदगी भर का सहारा है। बेटी को कमज़ोर नहीं, मजबूत रुखसत करो। जो मिल रहा है वही तुम्हारे लिए बेहतर है। तुम नहीं जानते लेकिन देने वाला जानता है। सुभान अल्लाह। जिसकी नमाज़े असर छूट गई, गोया उसका घर व माल सब लुट गया। जिसने असर की नमाज छोड़ दी, उसका नेक अमल ज़ाया हो गया। घर सोने चांदी से नहीं, हमेशा अच्छे इखलाक से आबाद होते हैं। गुलाब का कोई भी नाम रख लो मगर पहचान खुशबू से होती है। इंसान किसी भी रंग, रूप या जात का हो मगर पहचान इखलाक से ही होती है। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करें। पानी की मुख्तलिफ रोब, ऊपर उठे तो भाप, ऊपर से गिरे तो बारिश, जम के गिरे तो ओला, गिर कर जमे तो बर्फ, फूल पर गिरे तो शबनम, फूलों से निकले तो अर्क, कदम इस्माइल से निकले तो जमजम, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगली मुबारक से निकले तो आबे कौसर। छोटी सी गलतफहमी में इतना जहर भरा होता है कि हमारे सालों पुराने रिश्तों को मरने के लिए काफ़ी होता है। गलतफहमी को पालने मत दें। उनकी जगह ना आपके दिल में है और ना आपके दिमाग में, उनकी जगह तो आपके कदमों के नीचे है। झूठ बोलकर जीतने से बेहतर है कि तुम सच बोलकर हार जाओ। किसी से मोहब्बत का बेहतरीन तरीका ये है कि उसे अपनी दुआओं में हमेशा याद रखा जाए। अगर आप किसी का भला करना चाहते हैं तो उसे दुरूद पाक पढ़ने पर लगा दीजिए। ये एक ऐसा भला है जिससे आपका भी भला होगा। सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। सूरह यूसुफ सिखाती है, बीमार सेहत याब हो जाता है, गम खुशियों में तब्दील हो जाते हैं, मुश्किलें आसानियों में बदल जाती हैं, खोए हुए मिल जाते हैं। बेशक सब अल्लाह के हुक्म से है। जिसका ज़र्फ देखना हो उसे इज्जत दो, फितरत देखनी हो तो उसे आज़ादी दो, नियत देखनी हो तो उसे कर्ज दो, खुलूसियत देखनी हो तो उसके साथ खाना खाओ।
مجھے لگتا ہے اللہ میرے سے ناراض ہے۔ جواب: اللہ جس سے ناراض ہوتا ہے وہ فکر ہی کہاں کرتے ہیں۔ درد ہنسی کے اندر بھی ہوتا ہے، ضروری نہیں کہ کوئی رو کر ہی دکھائے۔ زندگی روز کچھ نہ کچھ سکھاتی ہے، لیکن بنیادی چیزیں یہ ہیں کہ انسانوں سے تعلقات کم سے کم رکھیں اور اوپر والا جو ذات ہے اس پر توکل رکھیں۔ بے شک حرام چیزیں کبھی سکون نہیں دے سکتی، انہی میں سے ایک غیر محرم سے تعلق بھی ہے۔ اسلام اتنا خوبصورت مذہب ہے کہ غور سے اذان کی آواز سننے سے ہی ڈپریشن دور ہو جاتا ہے۔ خاموشی اور ادب دونوں انسان کی قدر و قیمت میں اضافہ کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عدل کرنے والے حاکم کا ایک دن 60 سال عبادت کرنے والے سے افضل ہے۔ زمین پر اللہ کی حد کو قائم کرنے زمین پر 40 دن بارش برسنے سے افضل ہے۔ وفا ہونی چاہیے انسان میں، جوانی اور حسن ایک دن ڈھل ہی جاتا ہے۔ بے نسل لوگوں کی سب سے بڑی نشانی یہ ہوتی ہے کہ تم جتنا انہیں عزت دو گے وہ اتنی ہی تمہیں تکلیف دیں گے۔ رشتے تب مضبوط ہوتے ہیں جب آپ کے مالی حالات مضبوط ہوتے ہیں۔ اللہ کی قربت کا بہترین راستہ عاجزی ہے۔ آپ کب صحیح تھے یہ کوئی نہیں یاد رکھتا، لیکن آپ کہاں غلط ہو یہ بات کوئی نہیں بولتا۔ حرام اور حلال پر کوئی لیب نہیں لگا ہوتا، ان میں جو چیز فرق کرواتی ہے وہ ہے خوف خدا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن جب مصیبتوں پر صبر کرنے والوں کو بدلہ دیا جائے گا تو صحت مند لوگ تمنا کریں گے کہ کاش دنیا میں ہماری کھالیں کینچیوں سے کاٹ دی جاتی تاکہ ہمیں ان جیسا بدلہ مل جاتا۔ یا اللہ میرے بچوں کو میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، انہیں ہر غم، تکلیف، پریشانیوں اور بیماریوں سے محفوظ فرما۔ یا اللہ میرے بچوں کو صحت، تندرستی، لمبی عمر، دین و دنیا کی علم، اپنی رحمت اور ہر شر سے اپنی حفاظت والی پناہ عطا فرما۔ یا اللہ میرے بچوں کو اتفاق اور رحم دلی اور ایک دوسرے کے ساتھ محبت، خلوص اور خوشیاں بھر کا ساتھ عطا فرما۔ یا اللہ یہ دعا میرے بچے اور تمام ماں باپ کے بچوں کے حق میں اپنی رحمت کے طفیل قبول فرما اور منظور فرما، آمین یا رب العالمین۔ ماں کی دعا بچوں کے لیے ہے۔ باہر کے دنوں میں کبھی کبھی اچانک زندہ رہنا بہت مشکل ہو جاتا ہے، اور اگر جلد زندگی کا لہو منہ کو نہ لگے تو آدمی باہر کی زرد و روشنی میں صرف سانس روک کر مر سکتا ہے۔ میاں بیوی کا رشتہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں سب سے پہلے جو رشتہ بنایا وہ تھا میاں بیوی کا، اور پھر سارے رشتے بعد میں۔ اور پھر یہ رشتہ تو ہے ہی ایسا کہ کتنی بھی دھوپ و چھائیں آئے اس رشتے میں ایک دوسرے کے بغیر گزارا بھی نہیں۔ اللہ تعالیٰ تمام زوجین میں پیار محبت بڑھائے رکھے اور گھر والوں میں خیر و برکت رکھے، آمین۔ جب کمینہ عروج پاتے ہیں اپنے ماضی کو بھول جاتے ہیں، کتنے کم ظرف ہیں یہ غبارے، چند پھونکوں میں پھول جاتے ہیں۔ شکر ہے کہ نیت کا اثر چہروں پر ظاہر نہیں ہوتا، ورنہ ہر فرد کو بار بار چہرہ چھپانے کے لیے نقاب کی ضرورت پڑتی۔ لوگ ڈھونڈتے رہ گئے کامیابی کو، مؤذن ساری عمر کہتا رہا، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح۔ خوبصورت الفاظ۔ جس گناہ سے عمر کم ہوتی ہے وہ ہے ماں باپ کی بدسلوکی، جس گناہ سے انسان پر لعنت ہوتی ہے وہ ہے جھوٹ، جس گناہ سے دنیا میں پکڑ ہوتی ہے وہ ہے ظلم، جس گناہ سے رزق تنگ ہو جاتا ہے وہ ہے زنا، جس گناہ پر پردہ فاش ہو جاتا ہے وہ ہے نشہ، جس گناہ سے پوری انسانیت تباہ ہو جاتی ہے وہ ہے قتل، جس گناہ سے نعمتیں چھین جاتی ہیں وہ ہے تکبر، جس گناہ سے دعائیں قبول نہیں ہوتی وہ ہے حرام کی کمائی، جس گناہ سے رب ناراض ہوتا ہے وہ ہے باپ کی نافرمانی۔ اگر اچھی بات پھیلانا پسند ہے تو پلیز ویڈیو کو شیئر کریں اور لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔
دل جس بات پر ضد کرتا ہے رب اسی بات پر آزماتا ہے۔ جزاک اللہ خیر۔